السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز سامعین و ناظرین، چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم مرحبا بکم للجميع، اور آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے اس اسلامک چینل کو سبسکرائب کیجئے، قرآن اور اسلام کی اشاعت میں ہمارا ساتھ دیجئے۔ انشاءاللہ آج نورانی قاعدہ تختی نمبر 9، تختی نمبر 9 اور اس کا چوتھا حصہ پڑھیں گے انشاءاللہ تجوید کے ساتھ۔ آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاپیشتو باواو پیشبو، ارادو زبرون، ارادو زبرون، ثبوراً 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 ثبوراً، آگے وقف ثبوراً، آگے وقف ثبوراً۔ ٹھیک ہے، یہاں پر جو ہے ہم نے اظہار کیا، غنہ اخفا نہیں کیا تنوین میں، اس لیے کہ را کے بعد را ہے، اگر قرآن میں اس طرح آ جائے تنوین کی بات را تو وہاں ادغام کرتے ہیں، حروف یرملون میں سے ہے را، تو ثبوراً ثبورا، تو را یرملون میں سے ہے، تنوین کے بعد حروف یرملون آئے تو وہاں ادغام ہوتا ہے، اور را میں ادغام غنے کے بغیر ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، ثبوراً ثبوراً، آگے وقف ثبورا، را زبر، را زبر، سین واو پیش سو، سین واو پیش سو، لام دو زیر لن، لام دو زیر لن، رسول، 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 شین پیش شو، شین پیش شو، ها واو پیش هو، ها واو پیش هو، دال دو پیش دن، شهود، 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 اخفاء کریں گے، تنوین کے بعد قاف ہے، حروف اخفاء میں سے، قاف پیش کو، قاف پیش کو، عین واو پیش عو، عین واو پیش عو، دال دو پیش دن، دال دو پیش دن، قعود، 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 واو پیش بو، واو پیش بو، جیم واو پیش جو، جیم واو پیش جو، ہا دو پیش ہن، ہا دو پیش ہن، وجوہ، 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 تنوین کے بعد حمزہ ہے، حروف حلقیہ میں سے ہیں تو یہاں پر اظہار ہوگا، اخفا نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، آواز صاف ہوگی۔ حمزہ زبر، حمزہ زبر، فایا زیر فی، فایا زیر فی، میم دو زیر من، میم دو زیر من، اثیم، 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 حمزہ زبر، حمزہ زبر، لام یا زیر لی، میم دو زیر من، میم دو زیر من، علیم، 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 با زبر با، با زبر با، صاد یا زیر صی، صاد یا زیر صی، را دو زبر ون، را دو زبر ون، بصیرا، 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 تنوین کے بعد خا ہے، حروف حلقیہ میں سے ہے، ان کو حروف اظہار بھی کہتے ہیں، تو یہاں پر آواز صاف ہوگی، اخفا نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، بصیرا، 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 را زبر، را زبر، اچھا یہاں پر ہے،
خا زبر خا خا زبر خا با یا زیر بی با یا زیر بی رادو زبرون رادو زبرون خبیرن خبیرن خبیرا خبیرا را زبر و را زبر حیا زیر حی حیا زیر حی قاف دو زیر قن قاف دو زیر رحیق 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 قلقلہ بھی کریں گے قاف ہے سکون کی حالت میں ٹھیک ہے تو اخفا بھی ہوگا اس لیے کہ تنوین کے بعد شین ہے حروف اخفا میں سے رحیق رحیق آگے وقف رحیق آگے وقف رحیق شین زبر شا شین زبر شا ہا یا زیر ہی ہا یا زیر ہی دال دو پیش دن دال دو پیش دن شہید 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 عين زبرعة عين زبرعة ضايا زير ضي ضايا زير ضي ميم دو زير مدن ميم دو زير مدن عظيم مدن عظيم مدن عظيم عظيم قاف زبرقة قاف زبرقة رايا زير ري رايا زير ري بادو زبربن قريبا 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 كاف زبركة كاف زبركة را يا زر ري را يا زر ري ميم دو زر من ميم دو زر من كريم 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 ميم زبر ما جیم یا زیر جی جیم یا زیر جی دال دو پیش دن دال دو پیش دن مجید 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 میم پیش مو میم پیش مو حا یا زیر حی حا یا زیر حی طا دو پیش تن محيط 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 نون زبرنا نون زبرنا عين يا زرعي عين يا زرعي ميم دو زير من ميم دو زير من نعيم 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 يا زبر يا يا زبر يا تا يا زرتي تا يا زرتي ميم دو زبر من ميم دو زبر من يتيما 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 يا زبر يا يا زبر يا سين يا زرسي رادو زبرون رادو زبرون يسيرا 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 را بيشنو را بيشنو واو يا زبروي واو يا زبروي دال دو زبردن دال دو زبردن رويدن رويدن رويدا قاف پیشکو قاف پیشکو را یا زبر وای را یا زبر وای شین دو زیر شین شین دو زیر شین قریش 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 وقف کریں گے تو اس طرح تین الف کے برابر لمب کریں گے اس لیے کہ یہ حروف لین تو ہے لیکن وقف کی صورت میں اس کو لمبا کر کے پڑھتے ہیں ٹھیک ہے قريش قريش عين يا زرعي
شین زبرشا شین زبرشا تا دو زرتن تا دو زرتن عیشتن عیشتن عیشة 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 گول تا ہے وقف میں ہا سے تبدیل کریں گے ٹھیک ہے اور یہاں پر اظہار ہوگا اس لیے کہ تنوین کے بعد حمزہ ہے حروف حلقیہ میں سے ہے حروف اظہار میں سے ہے اوکے حمزہ لام زبر ال حمزہ لام زبر ال میم واو زبر مو میم واو زبر مو المو المو حمزہ الٹا پیش او حمزہ الٹا پیش او المو او المو دال زبر دا دال زبر دا تا پیش تو الموؤودة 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 ميم واو زبر مو ميم واو زبر مو ضاد واو بيش ضو ضاد واو بيش ضو عين زبر ع عين زبر ع تا دو بيش تن تا دو بيش موضوعة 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 ميم زبر ما ميم زبر ما واو ألف زبر وا واو ألف زبر وا زايا زرزي زايا زرزي موازي موازي نون بيش نو نون بيش نو ها ألتا بيش هو ها ألتا بيش هو موازينه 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 ٹھیک ہے يا واو زبر يو يا واو زبر يو ميم زبر ما ميم زبر ما يوم يوم همزه زير اي همزه زير اي يوم اي يوم اي ذال دو زير دين ذال دو زير دين ذال کو نرمی سے پڑھیں گے ٹھیک ہے زبان کا تھوڑا سرا باہر نکل جائے دانتوں سے پھر ادا ہوتا ہے نرمی سے یومئذ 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 الحمدللہ سبق نمبر 9 جو ہے لیسن نمبر 9 مکمل ہو گیا اور آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اگلے سبق میں آپ سے ملاقات ہوگی ہمیں اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ